السلام علیکم، میں ہوں عبید الرحمن اور آپ دیکھ رہے ہیں چینل تعویذ 786۔ آپ صرف تین الفاظ لکھ دیں، یعنی کہ شبد لکھ دیں، محبوب آپ کا دیوانہ ہو جائے گا۔ محبت کے عمل، وظیفے، تعویذ کے سلسلے کو جاری رکھنے کے لیے یہ نقش آپ کی خدمت میں پیش کرنے والا ہوں۔ آپ کو یہ میں نقش بھرنا بھی بتاؤں گا اور اس کا پورا طریقہ بھی انشاءاللہ بتاؤں گا۔ ویڈیو آخر تک دیکھتے رہیں تبھی یہ نقش بنائیں۔ آپ صرف تین الفاظ یعنی کہ شبد لکھ دیں، محبوب آپ کا دیوانہ ہو جائے گا۔ محبت کے عمل، وظیفے، تعویذ کے سلسلے کو جاری رکھنے کے لیے یہ نقش آپ کی خدمت میں پیش کرنے والا ہوں۔ بڑا ہی معتبر اور مضرب عمل ہے۔ آپ کسی کو اپنا بنانا چاہتے ہیں تو یہ عمل کریں۔ محبت اور الفت کے لیے یہ عمل سبھی کے لیے بڑا ہی کامیاب عمل ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ محبوب آپ کی محبت میں دیوانہ ہو جائے اور ہمیشہ آپ کا ہی کہنا مانے تو آپ یہ عمل کریں، محبوب آپ کا دیوانہ ہو جائے گا۔ محبوب چاہے جو ہو، آپ کا سگا سمبندھی ہو، بھائی ہو یا بہن ہو، میاں ہو یا بیوی ہو، ساس ہو یا بہو ہو، باپ ہو یا بیٹا ہو، چاہے جو ہو، جسے بھی آپ چاہیں اسے آپ اپنا دیوانہ بنا سکتے ہیں۔ یہ عمل بڑا ہی کامیاب اور پاورفل عمل ہے۔ آپ اگر چاہیں تو اس عمل سے دشمن کو بھی اپنا غلام بنا سکتے ہیں، اپنے افسر یا ملازم کو بھی اپنے وش میں کر کے اپنا کام لے سکتے ہیں۔ اس عمل سے محبت کے بہت سے کام لیے جا سکتے ہیں۔ اس عمل سے کسی سے کوئی کام رکا ہوا ہے اور وہ آپ کا کام نہیں کر رہا ہے تو اس عمل کے استعمال سے اس سے بھی آپ اپنا کام لے سکتے ہیں۔ اگر عمل اچھا لگ رہا ہو اور آپ کو لگتا ہو کہ اس سے کسی کا کام بن سکتا ہے تو اس ویڈیو کو شیئر کر دیں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر پریس کر دیں، جو کہ بالکل فری ہے۔ نقش آپ کو اس طرح سے بنا لینا ہے۔ آپ کو اس طرح سے تین خانے کا ایک باکس بنا لینا ہے۔ آپ چاہے تو یہ باکس نہ بھی بنائیں، کوئی دقت نہیں ہے، آپ ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن باکس سے یہ ہوتا ہے کہ جو نئے لوگ ہیں جن کو زیادہ جانکاری نہیں ہے انہیں آسانی رہتی ہے۔ اب آپ کو اس طرح سے تین خانے کا باکس بنا لینا ہے۔ اس نقش کو آپ کسی بھی دن آپ بنا سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی دن مقرر نہیں ہے، اور کسی بھی ٹائم آپ اس وقت کو اس نقش کو دن میں کسی بھی وقت آپ لکھ سکتے ہیں، رات میں یہ نقش نہیں لکھنا ہے۔ اس نقش کو آپ کو اورنج کلر کے پین سے، اس طرح کا کوئی آپ پین لے لیں، اس سے اس نقش کو لکھنا ہے۔ آپ کو یہاں پر اوپر کی طرف 786 یہاں پر لکھ دینا ہے۔ 786 لکھنے کے بعد آپ کو یہاں پر ہے تو چشمی ہے لکھنا ہے، یہاں پر آپ کو رے لکھ دینا ہے، یہاں پر آپ کو سین لکھ دینا ہے۔ اتنا لکھنے کے بعد یہ آپ کا نقش تیار ہو جاتا ہے۔ اس میں کسی کا نام نہیں لکھنا ہے۔ اس نقش کو بنانے کے بعد آپ اس نقش کو اپنی پاکٹ میں رکھ لیں جو کہ آپ کے دل کے پاس ہو، اور یہ اللہ کا نام 2100 مرتبہ یعنی کہ 2100 مرتبہ پڑھنا ہے، یا وہاب۔ پڑھنے کے بعد اس نقش کے اوپر دم کر دیں۔ یہ عمل آپ کو لگاتار 21 دن بنا لگا کرنا ہے۔ 21 دن آپ کو یہ عمل آپ کو روز پڑھنا ہے اور اس نقش کے اوپر دم کرنا ہے۔ پھر جب 21 دن پورے ہو جائیں تو اس نقش کو موم جامع کر کے اپنے گلے میں پہنیں یا اپنی جیب میں رکھ لیں جو کہ دل کے پاس ہو۔ پھر آپ اس کا اثر خود دیکھیں گے کہ کتنا پاورفل یہ نقش تیار ہوا ہے۔ یہ بہت ہی اچھا عمل ہے۔ یہ عمل صرف جائز مقصد کے لیے، جائز محبت کے لیے ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا کی درخواست کے ساتھ۔